बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। एक हसीन नौजवान का सबक आमोज वाकया ऐसे पेश आया है और वाकया इतना दिलचस्प होने वाला है। मेरे प्यारे नाजरीनों, थोड़ा दिल से सुनिए। यानी कि एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैं एक साल सख्त तरीन गर्मी के ज़माने में हज को चला। लू बड़ी शिद्दत से चलती थी, यानी कि हवा जो लू बोलते हैं, गर्मी वाली हवा। एक दिन जब मैं वस्त हजाज में पहुंचा तो इत्तेफाकन काफिला से बिछड़ गया और मुझे कुछ गनूदगी सी आ गई, यानी कि काहिल आ गया। आँख जो खुली तो उस जंगल बयाबान में एक आदमी नजर आया। तो मैं जल्दी उसकी तरफ चला तो देखा एक कमसिन लड़का था जो बहुत ही छोटी उम्र थी उसकी, और बहुत ही खूबसूरत लड़का था जिसकी दाढ़ी भी ना निकली थी और उस कदर हसीन के गोया 14वीं की रात की तरह चांद की तरह चमक रहा हो, बल्कि दोपहर का सूरज उस पर तानाज व नियामत के करिश्मे चमक रहे हैं। मैंने उसको सलाम किया। उसने कहा, इब्राहिम वालेकुम अस्सलाम। तो दोस्तों, मैं ये सुन के बिल्कुल हैरान हो गया कि इसने मेरा नाम कैसे ले लिया। दोस्तों बहुत ही दौड़ा दिल लगा के इस वाक़ये बयान को सुनना। तो जब उसने बोला, मुझे इंतहाई हैरत हुई। ये बुजुर्ग फरमाते हैं, और मुझसे शिकवत ना हो सका। मैंने बड़े नियामत से पूछा कि साहबजादे, तुझे मेरा नाम किस तरह मालूम हुआ? तूने तो मुझे कभी देखा भी नहीं। कहने लगा, इब्राहिम, जब से मुझे मार्फत हासिल हुई मैं अनजान नहीं, और हसब से मुझे वसाल नसीहत हुआ, कभी फराक नहीं हुआ। मैंने पूछा, उस सख्त गर्मी में इस जंगल में तुझे क्या मजबूरी खींच कर लाई? कहने लगा, इब्राहिम, इसके सिवा मैंने कभी किसी से अनिस पैदा नहीं किया और उसके सिवा को किसी को साथी और रफीक बनाया। मैं उसकी तरफ बालकलिया मुंतकिल हो चुका हूँ और इसके माबूद होने का इकरार कर चुका हूँ। मैंने पूछा कि तेरे खाने पीने का जरिया क्या है? कहने लगा, महबूब ने अपने जिम्मे ले रखा है। मैंने कहा, खुदा की कसम, मुझे उन अवारिज की वजह से जो मैंने जिक्र किए तेरी जान के हलाक होने का अंदेशा है। तो उसने रोते हुए कहा कि इसकी आंखों से आंसुओं की लड़ी मोतियों की तरह से उसके रुखसारों पर पड़ती रही। चंद शेर पढ़े जिनका तर्जुमा यह है, कौन शख्स डरा सकता है मुझको जंगल की सख्ती से, हालांकि मैं इस जंगल को अपने महबूब की तरफ चलकर कते कर रहा हूँ और उस पर ईमान ला चुका हूँ। मुझको बेचैन कर रहा है और शौक उभारे लिए जाता है, और अल्लाह का चाहने वाला कभी किसी आदमी से नहीं डर सकता। अगर मुझे भूख लगेगी तो अल्लाह का जिक्र मेरा पेट भरेगा और अल्लाह की हम्द की वजह से मैं प्यासा नहीं हो सकता, और अगर मैं ज़ईफ़ हूँ तो उसका इश्क मुझे हिजाज से खुरासान तक, यानी यूरोप से पश्चिम तक ले जा सकता है। तो मेरे बचपन की वजह से मुझे हकीर समझता है। अपनी मुलामत को छोड़ जो होना था हो चुका। मैंने पूछा, तुझे खुदा की कसम अपनी सही उम्र बता क्या है? कहने लगा, तूने बड़ी सख्त कसम मुझे दे दी जो मेरे नज़दीक बहुत ही बड़ी है। तो मेरी उम्र 12 बरस की है। फिर वो कहने लगा, इब्राहिम, तुझे मेरी उम्र पूछने की क्या ज़रूरत पेश आई है? तो मैंने कहा, मुझे तेरी बातों ने हैरत में डाल दिया। कहने लगा, अल्लाह का शुक्र है, उसने बहुत नियामतें अता फरमाई और अल्लाह का फजल है कि
اس نے اپنے بہت سے مومن بندوں سے افضل بنایا۔ ابراہیم کہتے ہیں کہ مجھے اس کے حسن صورت، حسن سیرت اور شعر کلام پر بڑا تعجب ہوا۔ میں نے کہا سبحان اللہ، حق تعالیٰ شانہ نے کیسی کیسی صورتیں بنائی ہیں۔ اس نے تھوڑی دیر نیچے کو سر جھکا لیا، پھر اوپر کی طرف نظر اٹھا کر بہت ترچھی اور کڑوی نگاہ سے مجھے دیکھا اور چند شعر پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے: اگر میری سزا جہنم ہو تو میرے لیے ہلاکت ہے، اس وقت میری یہ رونق اور جو بصورتی کیا بنائے گی، اس وقت میری ساری خوبیوں کو عذاب عیب دار بنا دے گا اور جہنم میں طویل عرصہ تک رونا پڑے گا۔ اور جبار جلالہ یہ فرمائے گا، اور بدترین غلام تو میرے نافرمانوں میں ہے۔ تو نے دنیا میں میرا مقابلہ کیا، میری حکم عدولی کی تو میرے عہد و پیمان کو جوازل میں ہوئے تھے بھول گیا تھا، یا میری قیامت کی ملاقات کو بھول گیا تھا۔ اے ابراہیم، تو اس دن دیکھے گا کہ فرما برداروں کے منہ چودھویں رات کی چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے، اور حق تعالیٰ شانہ اپنے اوپر سے انوار کے پردے ہٹا دیں گے، جس کی وجہ سے یہ فرما بردار اس پاک ذات کی زیادت سے ایسے مبہوت ہو جائیں گے کہ اس کے مقابلے میں ہر نعمت اور ہر راحت کو بھول جائیں گے۔ اور حق تعالیٰ شانہ ان فرما برداروں کو بے بت اور خوشنودی کا لباس پہنائیں گے، اور ان مہجورہ وہ ہیں جو دوست سے منقطع ہو گیا ہو، اور سال اس کو حاصل ہے جس نے اللہ تعالیٰ کی عطا سے وافرہ حصہ لیا۔ ابراہیم اپنے رفتۂ سفر سے بچھڑ گئے ہو، میں نے کیا مگر کسی کو بھی پتہ نہ تھا کہ کسی نے اس کو دیکھا، تو میں سمجھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو لوگوں کے آنکھوں سے پوشیدہ فرما رکھا تھا۔ میں وہاں سے اپنے قیام گاہ پر واپس آ گیا اور مجھے کچھ غنودگی سی آئی، تو میں نے اس کو خواب میں دیکھا کہ وہ ایک بہت بڑے مجمع میں ہے اور سب سے پیش ہے، اور اس پر اس قدر نور چمک رہا ہے اور ایسے عمدہ جوڑے ہیں کہ ان کی صفت بیان میں نہیں آ سکتی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تو وہی لڑکا ہے؟ کہنے لگا میں وہی ہوں۔ میں نے پوچھا کیا تیرا انتقال نہیں ہوا؟ اس نے کہا ہاں ہو گیا۔ میں نے کہا کہ میں نے تجھے تجربین بتکفین کے لیے بہت تلاش کیا، کہیں پتہ نہ چلا۔ کہنے لگا ابراہیم سن، جس نے مجھے میرے شہر سے نکالا اور اپنی محبت میں فریقہ کیا اور میرے عزیز و اقارب سے جدا کیا، اسی نے مجھے کفن دیا اور کسی دوسرے کا محتاج بننے نہیں دیا۔ میں نے پوچھا کہ حق تعالیٰ شانہ نے مرنے کے بعد تیرے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ اس نے کہا اللہ جل شانہ نے مجھے اپنے سامنے کھڑا کیا اور فرمایا کہ تو کیا چاہتا ہے؟ میں نے عرض کیا الہی مقصود ہے اور تیری ہی مجھے آرزو ہے۔ فرمایا کہ بے شک تو میرا سچا بندہ ہے اور جو تو مانگے اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں۔ میں نے عرض کیا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے زمانے کے تمام آدمیوں میں میری سفارش قبول فرما لے۔ ارشاد ہوا کہ ان سب کے بارے میں تیری سفارش مقبول ہے۔ ابراہیم کہتے ہیں کہ اس کے بعد اس لڑکے نے جواب میں مجھ سے رخصتی مصافحہ کیا اور میں نے نیند سے بیدار ہو گیا۔ میں نے حج کے جوارکان باقی تھے وہ پورے کیے، مگر اس لڑکے کی یاد سے اور اس کے رنج سے میرے دل کو قرار نہ تھا۔
حج سے فارغ ہو کر واپس ہوا، لیکن حالت یہ تھی کہ راستے میں سارے قافلے والے یہ کہتے تھے، ابراہیم تیرے ہاتھ کی مہک سے ہر شخص حیران ہے کہ کیسی خوشبو آ رہی ہے۔ اور اس واقعے کے نقل کرنے والے کہتے ہیں کہ مرنے تک ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھوں میں سے وہ جو کیا مگر کی خوشبو آتی رہی، مرنے کے بعد بھی ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ کی خوشبو آتی رہی۔ تو میرے دوستو، یہ ایسی بات ہے، بے شک جو اللہ کی محبت میں ڈوب جاتا ہے اس کی کیفیت ایسی ہی ہو جاتی ہے، اور یقیناً اصل چیز تو اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہی ہے۔ خوش نصیب ہیں وہ مسلمان جو اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں ڈوب کر زندگی گزارے۔ دعائیں ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی حقیقی محبت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔